अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बकरा है और आयत नंबर है 14। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना। पीछे बयान गुजर चुका मुनाफिकीन का, मुफ़सिदीन का। ये उन्हीं का बयान अल्लाह ताला कंटिन्यू करते हुए फरमाते हैं कि जब ये मुलाकात करते हैं मोमिनों से, कालू कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लेकर आए। व इज़ा खलू इला शयातीनिहिम, और जब अपने शैतानों के पास अकेले होते हैं, कालू तो कहते हैं इन्ना माअकुम, हम तो तुम्हारे साथ हैं। इन्नमा नानु मुस्तहज़िऊन, हम तो मजाक उड़ाने वाले हैं। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह इनका मजाक उड़ाने वाला है। व यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून, और अल्लाह ताला ने उनको उनकी सरकशी में ढील दे दी है कि वो अक्ल के अंधे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं उन लोगों के बारे में जो मुनाफिक हैं, उनका तरीक़ेकार बता रहे हैं अल्लाह ताला कि वो क्या करते हैं। हम दुनिया में देखते हैं, अपने आसपास भी देखते हैं, ऐसे लोगों की कसरत हमारे पास मौजूद है जो हमारे सामने हमारे होते हैं और जैसे ही हमने पीठ दी तो दूसरे हमारी शिकायतें करने, ग़िबत करने शुरू कर देते हैं, हमारे पाँव काटना शुरू कर देते हैं। ये मुनाफिकीन की निशानी है। अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया है कि जब ये लोग ईमान वालों के साथ मिलते हैं तो कहते हैं आमन्ना, हम तो ईमान लेकर आ गए, हम तो मुसलमान हैं, हम तो मोमिन हैं। वैज़ा खलू इला शयातीनिहिम, और जब अपने शैतानों के साथ अकेले होते हैं, यानी अपनी जमात के लोगों के साथ होते हैं, तो कालू कहते हैं इन्नमा माअकुम, हम तो आपके साथ हैं, तुम लोगों के साथ हैं। हम तो इन्नमा नानु मुस्तहज़िऊन, हम तो उनका मजाक उड़ाने वाले हैं। हम उनके सामने जाकर बैठते हैं, उनके साथ जाकर बैठते हैं ताकि उनका मजाक उड़ाएं। यही इनका तरीक़ेकार था और यही तरीक़ेकार हम आजकल अपने मुआशरे में भी देख रहे हैं कि हमारे पास निफाक किस कदर बढ़ गया है। एतकादी निफाक नहीं है हमारे पास, अल्लाह रहम करे। वो निफाक नहीं है कि हम दीन का और ईमान का अल्लाह ताला पर, कुरान पर और अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर ईमान ना लाते हैं, वो ईमान है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये जो दूसरा हमारे पास निफाक मौजूद है, ये भी तो कम ख़तरनाक नहीं है। मोमिन के पीछे उसकी शिकायत करना, ग़ीबत करना, तोहमत लगाना, बुरा समझना, बुराई करना। हदीस मुबारक में आता है कि जो आप अपने लिए पसंद करते हो वही आप अपने मुसलमान भाई के लिए पसंद करो। तो हम तो ईमान के दर्जे से ही गिर जाते हैं अगर ऐसा काम करें तो क्या होता है। अच्छा, एक और हदीस आती है, मैं तो वो हदीस पढ़कर जब भी पढ़ती हूँ मुझे हैरत ही होती है कि वाकई अल्लाह का दीन सच्चा है और अल्लाह का रसूल सच्चा है कि किस किस तरह की ख़बरें हमें देकर गए हैं। वो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी हमें ऐसी ऐसी ख़बरें पहुँची हैं कि हम उन चीज़ों को अब देखते हैं। हदीस मुबारक है जिसका मफ़हूम है कि आखिरी ज़माने में ऐसे लोग होंगे जो ज़ाहिरी तौर पर दोस्त होंगे लेकिन अंदरूनी तौर पर दुश्मन होंगे। यही तो वो ज़माना है, हमें पता ही नहीं चल रहा होता है। हमारे साथ एक ही थाली में खाने वाले, हमारे साथ एक ही मजलिस में बैठने वाले हमारी किस तरह जड़ें काट रहे पता ही नहीं चलता। पता तो तब चलता है जब खंजर पीठ में लगता है, फिर कहते हैं अरे हमने इस पर इतना एतमाद किया, हमने तो इसको ऐसा समझा नहीं था। तो आजकल का वो दौर चल रहा है जो कि मुनाफिकीन का दौर था। वो लोग एतकाद में मुनाफ़िकत किया करते थे, यहाँ पर आमाल में मुनाफ़िकत हो जाती है, यहाँ पर मुआशरत में मुनाफ़िकत हो जाती है। लेकिन है ये सारी चीज़ मुनाफ़िकत। मुनाफ़िकत का मतलब यही होता है कि दोहरा मयार हो, अंदर एक हो बाहर दूसरा हो। अंदर तो हमारा किसी के लिए खुदा न खास्ता जल रहा है और मुँह पर हम मुस्कुराहट सजा कर बैठें, ये मुनाफ़िकत है। मुँह पर तो हम कह रहे हैं कि भाई वाह वाह वाह, आप जैसा कोई नहीं, आप बिल्कुल, आपके लिए तो मैं मरने के लिए तैयार हूँ, लेकिन पीठ पीछे उसके पीठ में खंजर घोंपने वाला बंदा ये मुनाफिक है। और सबसे ज़्यादा नुकसान देने वाली चीज़ यही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये मुनाफिकीन का तरीका है। जब मोमिनों के साथ मिलते हैं तो कहते हैं हम तो ईमान लेकर आए, और जब अकेले होते हैं तो कहते हैं कि हम तो आपके साथ हैं। हम तो उन लोगों का मजाक उड़ाते हैं। अल्लाह ताला क्या फरमाता है? अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह उनका मजाक उड़ाता है। ये नहीं मोमिनों का मजाक उड़ा रहे, अल्लाह इनका मजाक उड़ा रहा है। और यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून, ढील दे दी है उनको इनकी सरकशी में, अंधों की तरह फिर रहे हैं, कुछ होश ही नहीं है इनको कि हम कहाँ जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं। अब एक तो अल्लाह ताला मजाक उड़ाता है का मकसद क्या है? मजाक उड़ाता है यानी अल्लाह ताला इस्तेहज़ा के तौर पर, यानी जैसे कि किसी के बारे में कहना या मजलिस में बयान करना है, फ़रिश्तों की मजलिस में कि भाई देखो ये कैसा बेवकूफ़ बंदा है जो अपना ही नुकसान कर रहा है लेकिन समझ रहा है कि मैं दूसरों का मजाक उड़ाऊँ। या इससे मुराद ये कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला इनसे इस्तेहज़ान पूछेंगे, तंज़िया पूछेंगे कि भाई आप लोग जिनका मजाक उड़ाते थे वो लोग तो कामयाब हो गए, आप लोग तो नाकाम हो गए, तो मजाक तो आप पर उड़ाया जाएगा। अब उन लोगों का क्या जाएगा? दूसरा, यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून, उनको उनकी सरकशी में ढील दे दी। एक वाक़या मैं आपको बता दी चलो। एक बुज़ुर्ग थे,
انہوں نے ان کی بیٹی بے انتہا خوبصورت تھی اور بہت دیندار تھی. ان کی بیٹی کے لیے اس وقت کے بادشاہوں کے بیٹے جو تھے وہ رشتہ مانگ رہے تھے، شہزادے رشتہ مانگ رہے تھے کہ یہ لڑکی ہمیں ملے. تو اس بزرگ کی شرط یہ تھی کہ میں اس کو دوں گا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس کو دوں گا جو دیندار ہوگا. اب اس کے خود کے اپنے بھی اتنے بہت زیادہ شاگرد تھے. اس کے اپنے شاگردوں میں ایک شاگرد تھا، وہ بڑا غریب مسکین سا تھا، بڑا دیندار تھا. اس بزرگ کو وہ لڑکا پسند آ گیا اپنی بیٹی کے لیے، اور شکل و صورت میں بھی کم، بیٹی بے انتہا خوبصورت، اور اس کی رشتے طلب کرنے والے لوگ بے انتہا بہت زیادہ. اس نے اس لڑکے کو بلایا اور کہا کہ میں اپنی بیٹی کا رشتہ تمہیں دینا چاہتا ہوں، کیا تمہیں قبول ہے؟ تو شاگرد کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے کہ کہاں تو وقت کا بادشاہ اپنے بیٹے کے لیے رشتہ مانگ رہا ہے اور کہاں یہ حضرت مجھے دے رہے ہیں، حضرت میں اس لائق ہوں. تو انہوں نے کہا ہاں تم اس لائق ہو، میں چاہتا ہوں کہ تم میری بیٹی سے شادی کرو. اس نے کہا ٹھیک ہے، میں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں. تو جب بزرگ نے اس نے کہا ٹھیک ہے، حق مہر کے لیے کچھ رقم لے کر آ جاؤ، میں تمہارا اپنی بیٹی سے سادگی سے نکاح کروا دوں. مغرب کے ٹائم پر انہوں نے نکاح پڑھایا ہے. مغرب کے بعد وہ چلے گئے سب اپنے گھر. عشاء پڑھ کر اپنی بیٹی کو لیا، جا کر اس کے دروازے پر ٹھک ٹھک کی اور اس کو کہا آپ کا نکاح ہو گیا ہے، اب یہ مناسب نہیں کہ آپ اکیلے سوئیں، یہ رہی آپ کی بیوی اور آپ اس کو اپنے پاس رکھیں. یہ ہو گئی رخصتی ان کی. خیر، اب اس شاگرد کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے، بیوی مل گئی، وہ بھی اتنی نیکوکار اور اتنی بڑے بزرگ کی بیٹی اور اتنی خوبصورت، اور ایک دم سے مل گئی، نکاح بھی ایک دم سے ہو گیا. اب اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، اور اس کے پاس رکھے ہوئے تھے کچھ سوکھے ہوئے روٹی کے ٹکڑے جو وہ پانی میں بھگو کر خود کھا رہا تھا. اب پریشان ہو گیا، کیا کروں؟ اس نے کیا کیا، بیوی کو کہا کہ آؤ کھانا کھاتے ہیں، اور وہ سوکھے جو ٹکڑے تھے نا روٹی کے وہ انہوں نے کھائے. تھوڑے جو بچے وہ اس نے کیا کیا، ایک طرف رکھ دیا. بیوی بڑے غور سے دیکھ رہی تھی کر کیا رہا ہے. اچھا، اور ایک طرف رکھ دیا. اس نے کہا یہ تم نے کیا کیا؟ تو اس نے کہا کہ یہ میں نے کل کے لیے بچا کر رکھے ہیں. تو اس نے کہا میں تو تمہارے ساتھ نہیں رہنے والی. اس نے کہا کیوں؟ تمہارے والد نے نکاح پڑھوایا، ابھی ہماری شادی ہوئی ہے، رخصتی ہوئی ہے. تو اس نے کہا نہیں، میں تو قطعی نہیں رہ سکتی ایسے شخص کے پاس. میرے لیے تو شہزادوں کے رشتے تھے، لیکن میرے باپ نے اس شخص کو پسند کیا جو توکل رکھتا ہو. تمہارے پاس تو اتنا بھی توکل نہیں ہے کہ تم صبح کے لیے روٹی بچا کر رکھ رہے ہو. کیا صبح کے لیے اللہ تعالیٰ میں رزق نہیں دے گا؟ تو اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے، یہ تو واقعی غلط ہے، اور اس نے وہ دے دیا، زکوٰۃ صدقہ کر دیا. اس کے بعد اس نے کچھ وقت تک اس شوہر کے ساتھ رہی. اس نے دیکھا اس کے شوہر کو کوئی تکلیف نہیں ہے، نہ سر میں درد ہے، نہ کوئی جسمانی بیماری ہے، نہ کوئی تکلیف آ رہی ہے، کچھ بھی نہیں آ رہی ہے. پھر اس نے طلاق کا مطالبہ کر دیا. اس نے کہا کہ بھئی مجھے طلاق چاہیے. اس نے کہا کیوں؟ کہنا بس مجھے طلاق چاہیے، مجھے اپنے باپ کے گھر لے کر چلو. اب یہ دونوں میاں بیوی جا رہے ہیں باپ کے گھر، وہاں پر فیصلہ کروانے کے کیا ہونا چاہیے. اچانک شوہر کو ٹھوکر لگی اینٹ میں یا کسی چیز میں، اس کا پاؤں پھنسا پتھر میں اور وہ منہ کے بل گرا اور اس کا سر پھٹ گیا. بیوی نے کہا گھر چلو. کہنا کیوں؟ ہم تو جا رہے تھے حضرت کے پاس فیصلہ کروانا ہے. کہنا نہیں، مجھے فیصلہ نہیں کروانا، میں راضی ہوگی تمہارے ساتھ رہنے کے لیے. کہ کیوں بھائی، مسئلہ کیا تو مسئلہ ہو گیا. تو کہنے لگی کہ میں نے اپنے بابا سے سنا تھا اللہ تعالیٰ جن کو آزمائش میں ڈالتا ہے، یہ جو برے لوگ ہوتے ہیں ان کو ڈھیل دے دیتا ہے، ان کی پکڑ نہیں کی جاتی ہے کسی بھی بات میں، وہ اس ڈھیل میں پھرتے رہتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کی پکڑ اکٹھی قیامت میں ہوتی ہے. میں نے دیکھا اتنے دن ہو گئے تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوئی، نہ جسمانی طور پر تکلیف ہوئی، نہ کوئی بیماری ہوئی، نہ کوئی معاشی تکلیف ہوئی، نہ کچھ بھی نہیں تھا، اور تم بالکل خوش تھے. تو مجھے یہ شک ہوا کہ کہیں تم انہی لوگوں میں تو نہیں ہو جن کی پکڑ آخرت میں ہو. تو ایسے لوگوں کے ساتھ مجھے نہیں رہنا، میں ایسے بندے کے ساتھ رہ کر کیا کروں گی. اس لیے میں نے کہا تھا کہ مجھے طلاق کا مطالبہ میں نے کیا تھا. تو اس نے کہا کہ اچھا اب کیا کہتی ہو؟ کہ نا اب میں مطمئن ہو گئی کہ تمہیں چوٹ لگی ہے، سر میں خون بہا ہے اور تمہیں تکلیف ہوئی، تو اب میں مطمئن ہو گئی ہوں کہ تم جو ان لوگوں میں سے نہیں ہو. تو اللہ تعالیٰ جن کی پکڑ نہیں کرتا نا، جن کو ڈھیل دے دیتا ہے، ان سے اکٹھی پکڑ ہوتی ہے قیامت میں. فرعون کے بارے میں آتا ہے، فرعون نے خدائی کا دعویٰ تب کیا تھا جب 40 سال تک اس کے سر میں درد نہیں ہوا تھا، درد تک نہیں ہوا تھا سر میں. باقی ساری چیزیں تو چھوڑ دیں، جسمانی طور پہ تو وہ بالکل ہٹا کٹا تھا، لیکن اس کے سر میں بھی درد نہیں ہوا تھا 40 سالوں تک. تو اس نے کہا میں تو خدا ہوں، مجھے تو کچھ نہیں ہو رہا، میں تو بالکل ٹھیک ہوں، دنیا کی بھی ساری نعمتیں میرے پاس ہیں، اختیارات بھی سارے میرے پاس ہیں، اور میں جسمانی طور پر بھی ٹھیک ہوں، میں تو خدا ہوں. اور اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا. تو اللہ تعالیٰ جن کو ڈھیل دے دیتا ہے نا، تو ان لوگوں کے لیے گمراہی ہوتی ہے، وہ اس کو سمجھ نہیں پا رہے ہوتے. ہمیں جو تکلیفیں پہنچ رہی ہوتی ہیں، ہم ناقدری کرتے ہیں، ناشکری کرتے ہیں، صبر نہیں کرتے، شکر نہیں کرتے. لیکن سوچنا چاہیے یہ چیزیں بھی ہمارے لیے نعمت ہیں، کیونکہ ان سے بھی ہمارے گناہ دھل رہے ہیں. ہماری تکلیفیں دنیا کی تکلیفوں کے ساتھ آخرت کی تکلیفیں بھی ختم ہو رہی ہیں. تو یہ بھی ایک طرح کی نعمت ہے. تو مومن کا معاملہ تو بڑا عجیب ہے.
اگر مومن کو تکلیف پہنچی اور اس پر صبر کرے تو بھی وہ کامیاب ہے، اور تکلیف پہنچی اور نعمت ملے اور اس پر شکر کرے تب بھی وہ کامیاب ہے۔ مومن تو دونوں صورتوں میں کامیاب ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں کامیاب کرے اس دنیا میں بھی اس دنیا میں بھی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔